अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, गुज़िश्ता साल को अलविदा करने और नए साल को खुश आमदीद कहने के लिए आज मैं और मेरे साथ अस्मा अवान आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू गाइस? कैसे हैं आप सब? उनकी तरफ से मैं आपको जवाब दे देता हूँ, सब ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, दैट्स गुड न्यूज़। सब ठीक है। मैं बड़े अरसे बाद इस चैनल पे आके अपने स्टूडियो में आके बैठी हूँ और बहुत अच्छा लग रहा है। फिर से आपको फिर से वेलकम। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। नए साल के लिए यह है कि हर इंसान ने कुछ ना कुछ सोच रखा होता है, कई सोचें होती हैं, कई काम करने होते हैं नए और कई इरादे होते हैं। तो हम आपके उन तमाम नेक इरादों में जो है आपको सपोर्ट करते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आपके सारे सिर्फ नेक इरादे जो है उनमें अल्लाह ताला आपको कामयाबियां अता फरमाए। लेकिन मेरा ख्याल है जो कुछ वो इरादे भी जिसमें किसी का नुकसान ना हो वो भी हो जाए तो क्या मसला है? हाँ, बिल्कुल ठीक है जी। आपके वो इरादे जिसमें किसी और की कोई हर्ज नहीं हो रहा और आप खुश हो जाते हैं। आई थिंक नियत की बात होती है, राइट? तो जो नेक नियत वाले इरादे हैं अल्लाह ताला वो आप सबके पूरे करे नए आने वाले साल में, और जो पिछले साल में पूरा नहीं हुआ वो कमी भी अब अगले आने वाले साल में होपफुली पूरी हो जाए। बिल्कुल बिल्कुल। और ये है कि हर नए साल के शुरू में इंसान सोचता है कि इस साल को मैं किस तरह से गुजारूंगा, इसमें क्या क्या अचीवमेंट्स करनी हैं। तो उम्मीद है कि आप सब भी इन सब चीज़ों के लिए पहले से तैयार होंगे। और शुरू में आपको एक दुआ के साथ एक शायराना दुआ है कि खुदा करे कि नया साल तेरे दामन में, खुदा करे कि नया साल तेरे दामन में वो सारे फूल खिला दे कि जिनकी खुशबू ने तेरे ख्याल में शम्में जलाए रखी हैं। ये दुआ मेरी आपको भी है। थैंक यू सो मच। और यही दुआ मेरी आपके लिए और हमारे देखने वाले सारे व्यूअर्स के लिए। इट्स अ ब्यूटीफुल दुआ। एंड ज़ाहिर है हम सब की कोई ना कोई गोल्स होते हैं और वो नया साल हमेशा एक नया माइलस्टोन होता है हमें ये डिसाइड करने के लिए कि ओ हमने अब कुछ नया करना है और कुछ बदलना है जिंदगी में। तो इट्स अ ब्यूटीफुल दुआ फॉर दैट एंड आई होप सबके गोल्स पूरे हों इस साल। बिल्कुल। मेरी आपसे फ़ोन पे बात हुई, आप एक प्रोडक्ट की बात कर रही थी कि सेहत के लिए बहुत अच्छा है। तो मैं अपने देखने वालों के लिए जहाँ नए साल के बारे में हम बातें कर रहे हैं तो सेहत एक बहुत अहम गोल होता है कि आप अपने आप को हेल्दी रखें। क्योंकि ख़ास तौर पे जब उम्र थोड़ी आगे को जा रही होती है तो बहुत सी एहतियातें करनी होती हैं हमें खाने पीने में, और खाने के साथ साथ क्या कुछ पिया जाए। बिल्कुल। जैसे चाय कॉफ़ी और चीज़ें होती हैं तो वो उनके फ़ायदे भी हैं नुकसान भी हैं। लेकिन आपके पास एक प्रोडक्ट है कि जिसमें आपने बताया कि सुबह अगर आप चाय कॉफ़ी को ज़रा ताख़ीर से इस्तेमाल करें और इसको इस्तेमाल कर लें तो ये आपको एक अच्छी बेस आपके जिस्म में बनाता है। तो थोड़ा सा बताइए देखने वालों को। जब हम बात कर रहे थे इस बारे में तो मुझे लगा ये बहुत अच्छा आइडिया है, बिकॉज माने या ना माने हम में से आधे से ज्यादा लोगों का गोल वेट लॉस और अपनी हेल्थ होती है नए साल के शुरू में। एंड फॉर्चुनेटली मेरे पास इस वक्त एक ऐसी चीज है या एक ऐसा प्रोडक्ट है जो मैंने ऑफ कोर्स खुद पहले यूज किया है और अब मेरी तकरीबन पूरी फैमिली और बहुत बड़ा सर्कल है जिसने मेरी वजह से वो यूज करना शुरू कर दिया। एंड आई थॉट ये बहुत अच्छा मौका है नए साल का कि मैं अपनी काविश न्यूयॉर्क टीवी के पूरी ऑडियंस से भी ये शेयर करूं, और जहां तक भी ये प्रोडक्ट पहुंच सके। इट्स ऑल नेचुरल और बहुत ज़बरदस्त एक प्रोडक्ट है। मैंने खुद अपने ऊपर इसके रिजल्ट्स देखे हैं, ड्रॉपिंग 4 ड्रेस साइजेस इन लाइक 8-9 months। तो वो बहुत बड़ी चीज़ है। वेट लॉस हम सब के लिए बहुत बड़ा अलमिया है आई थिंक।
बिल्कुल बिल्कुल पर्सनल गोल्स में ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि अगर आप वेट लूज ना कर पाए, और सिर्फ वेट लॉस नहीं, बिकॉज वेट गेन जो होता है जिन वजूहात की वजह से होता है, मेरी उर्दू भी यहाँ के ठीक होनी शुरू हो जाएगी वापस, बिकॉज मुझे याद है हम इस चैनल में काफी उर्दू के सही लफ्ज बोला करते थे, वो हमारी प्रैक्टिस में, मेरी प्रैक्टिस में से कम निकल गए थे, और हम वापस आ रहे हो अपने ट्रैक। सो जो वजूहात होती है वेट गेन की, उसमें सबसे बड़ी वजह जो है वो इंसुलिन रेजिस्टेंस है, हमारी बॉडी में इंसुलिन का ज्यादा होना है, और इंसुलिन के ज्यादा होने की वजह से आपको हार्ट डिजीज होती है, आपको हाई कोलेस्ट्रॉल होता है, आपको डायबिटीज होती है, आपको अल्जाइमर्स होता है, कैंसर होता है, पीसीओएस होता है, लो टेस्टोस्टेरोन होता है, स्ट्रोक्स होते हैं, बॉडी फैट बढ़ता है, so many other dementia, and ये सब, even cancer is based around being insulin resistant for so long. और इससे पहले कि आपको डायबिटीज डायग्नोज हो, शुगर हो जाए आपको, उससे पहले 10, 12, 15 साल आपकी बॉडी में इंसुलिन हाई रहती है, और वो टाइम होता है जब आप अपने इस चीज को कंट्रोल करके इन आने वाली पूरी लिस्ट ऑफ बीमारियों से बच सकते हैं, राइट। और जब आप अपने ये हार्मोन्स बैलेंस कर लेते हैं, आपकी गट हेल्थ अच्छी हो जाती है, तो आपका वेट लॉस वैसे ही हो जाता है, बिकॉज वेट लॉस की बेसिक वजह जो हैं वो ये सारी चीजें हैं, और इंसुलिन रेजिस्टेंस है हमारी बॉडी में। एंड अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आई डोंट नो हाउ आई केम अक्रॉस दिस प्रोडक्ट, मैं एक दफ़ा इंटरनेट पे कुछ सर्च कर रही थी, एंड समबडी वाज टॉकिंग अबाउट इट, और मुझे जो इसकी बेहतरीन बात लगी थी वो ये थी कि इट्स ऑल नेचुरल, ये किसी किस्म की कोई इसके अंदर सिंथेटिक चीज़ नहीं है, कोई मेडिकेशन नहीं है, कोई हार्मोन्स नहीं है, कोई एंटीबायोटिक्स नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है इसके अंदर, इट्स ऑल प्लांट बेस्ड। सो मैंने उसको ट्राई कर लिया, एंड देन विद इन 8 to 9 months मेरी एनर्जी बहुत अच्छी हो गई। यू नो, हर सुबह थका हुआ उठना आई थिंक हम लोगों के लिए बड़ा नॉर्मल हो गया है, कि हमें लगता है ये बस ऐसे ही है, हमने ऐसे थके हुए ही रहना, राइट। नींद पूरी ना होना, जिन लोगों को इंसुलिन रेजिस्टेंस है ज्यादा, उनको भूख बार बार लगती है, क्रेविंग्स होती हैं, कभी दिल करता है कुछ सॉल्टी खाएं, सेवरी हो कुछ, कभी स्वीट्स खाने को दिल करता है, बार बार भूख लगती है, स्किन टैग्स होने शुरू हो जाते हैं, स्किन डिस्कलरेशन शुरू हो जाती है, ये सब चीजें दे सबसाइडेड। जिम जाने की हिम्मत नहीं होती है, वो आ जाती है आप में। आई गो टू द जिम नाउ, तो इससे पहले शौक था, लेकिन वो हिम्मत नहीं होती थी कभी कि मैं उठ के वाकई चली भी जाऊं जिम, राइट। सो ब्रेन फॉग खत्म होगी, लाइक हर वक्त आप रहते हैं ना कि वो शाम को मैंने क्या खाया था, याद नहीं है, या इस कमरे में आए थे तो क्या चीज उठाने आए थे, याद नहीं है, इसको ब्रेन फॉग कहते हैं। तो वो चीज खत्म हो जाती है, आपकी सोच बड़ी क्लियर हो गई। मेरे साथ तो ये हुआ, विद इन 8-9 months साइज 18 से साइज 10 पे आ जाना, दैट्स लाइक बहुत साइज फर्क है। आप 6-7 इंच 5-6 तकरीबन 7 इंचेस अपनी बॉडी पर लूज करते हैं ना, डिफरेंट पर्सन, आपकी एनर्जी उससे भी बहुत ऊपर चली जाती है। सो ये प्रोडक्ट बहुत अमेजिंग रहा है मेरे लिए, और मेरे अपने पेरेंट्स यूज कर रहे हैं, मेरे सिबलिंग्स यूज कर रहे हैं, मेरे बहन भाई सब यूज कर रहे हैं। शुरू में लगा कि समथिंग न्यू शी इज ट्राइंग, खुद ही भूल भाल जाएगी, लेकिन वो नहीं, इट्स स्टेड विद मी, और द वे इट मेक्स मी फील, या अब जो भी इसको ले रहा है, इतना अवेक फील करना और इतना अच्छा क्लीन एनर्जी होना, वो कॉफी से नहीं आपको मिल सकती है। मैं बिगेस्ट कॉफी फैन थी, मैं कॉफी के बगैर जिंदा नहीं रह सकती थी, बट दिस प्रोडक्ट हैज मेड इट पॉसिबल। और वेट लॉस आपको पता है किसको नहीं चाहिए, आजकल तो हम टीके शीके लगा के वेट लूज कर रहे हैं, खतरनाक तरीन चीज है, बट दिस इज ऑल नेचुरल। लेकिन मैंने ये देखा कि इसके इस्तेमाल से आप जैसे होता है ना, वो इनसाइड आप क्लीन करते हैं, इसे क्या कहते हैं, डिटॉक्सिफिकेशन, डिटॉक्स, यस, जब आपका गट क्लीन होता है, बिकॉज इसका एक जो चीज है उसमें फाइबर्स भी हैं, और 7 डिफरेंट टाइप्स के फाइबर्स हैं, तो उससे आपका गट क्लीन होता है। जब आपके इंटेस्टाइन्स, आपका गट क्लीन होता है, तो आपके चेहरा क्लियर हो जाता है, आप वेट लूज करते हैं। दैट इज द रियल डिटॉक्सिफिकेशन जो आपको चाहिए। यस, सही है।
تو اس کی کوئی سائیڈ افیکٹس آپ نے بتا دیا کہ نہیں ہے؟ اور دیر از نو سائڈ افیکٹس. مجھے خود بھی یہی تھا کہ مجھے ایک پرابلم کو ختم کرنے کے لیے لائک لیٹس سے اگر مجھے اپنی ہیلتھ ٹھیک کرنی ہے یا مجھے ویٹ لوز کرنا ہے رائٹ, تو میں ویٹ لوز کرنے کے لیے 4 اور بیماریاں لے کے اپنے ساتھ نہیں لگا سکتی یا 4 اور ڈیفیشنسیز اپنی باڈی میں. دیر از نو سائڈ افیکٹس. مائی فادر از ٹیکنگ اٹ, ہی از ڈائبیٹک. He takes medication like 13 pills کھاتے ہیں وہ دن میں صبح میں, اور کوئی 17 pills I think شام کو کھاتے ہیں, پر ان کو اس چیز کے کوئی سائڈ افیکٹس نہیں ہیں. So it's food based. سائڈ افیکٹس تب ہوتے ہیں جب آپ دوائیوں کے ساتھ دوائیاں مکس کرتے ہیں رائٹ, so there is no side effect. تو اس میں سیشز کس طرح کے آپ نے کچھ, so these two is what you're going to use in a day. So اس کا طریقہ جو ہے استعمال کا وہ بہت سمپل ہے. صبح اٹھ کے 3 چیزیں ہیں مینلی. ایک انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ ہے جو کہ this in the morning will help you with intermittent fasting. میں نے اس وقت کل رات کا کھانا کھایا ہوا ہے I think 6 بجے کا یا 7 بجے کا, and اب کیا ٹائم ہو رہا ہے and it's been way more than 16 hours. تو اور کوئی بھوک کا نام و نشان نہیں ہے. اور جبکہ پہلے میرے ساتھ یہ ہوتا تھا کہ I would start shaking اگر میں نے کچھ کھایا نہیں. آپ نے کیا استعمال کیا ہے؟ ایک یہ اور مجھے کوئی بھوک نہیں لگی. تو یہ نیچرل GLP-1 ہے. یہ جو آج کل ٹیکے وغیرہ لگ رہے ہیں وہ GLP-1 جو ہارمون ہے اس کے انجیکشنز ہیں, اور یہ نیچرلی آپ کی باڈی میں GLP-1 پروڈیوس کرتا ہے. آپ کے انٹیسٹنز میں جو GLP-1 پروڈیوس ہوتا ہے یہ نیچرلی اس کو اسٹیمولیٹ کرتا ہے, اور آپ کی بھوک 4-5 گھنٹے اور ڈیلے ہو جاتی ہے. So that's an amazing thing. آپ فاسٹنگ کریں اور صبح اٹھتے ہی آپ یہ پی لیں, یہ آپ کی فاسٹنگ نہیں توڑتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے اندر کوئی شوگر ایسی نہیں ہے کہ آپ کی باڈی میں انسولین اسپائک ہوگی. سو یوز دس, اینڈ جب بھی آپ اپنا کھانا کھائیں اس سے پہلے آپ بیلنس لے لیں. بیلنس از اے مکس آف 7 different types of fibers. ہم جو فائبرز کھاتے ہیں اپنی روزمرہ کی زندگی میں, اگر کھاتے ہیں کسی دن تو اگر کسی دن ہم فائبرز کھاتے ہیں تو وہ ایک ٹائپ کا فائبر ہوگا. اچھا. مجھے جب بہت جنون چڑھتا تھا فائبر کا تو میں کیا کرتی تھی, وہ اسبگول کا چھلکا اس کو وہ انسولبل فائبر ہے, وہ سولبل فائبر نہیں ہے ایک چیز, اور وہ only one source ہے. This has 7 different sources of soluble and insoluble fibers جو ہماری باڈی کو چاہیے. ٹھیک ہے, ہماری باڈی کو ڈفرنٹ ٹائپس آف فائبرس چاہیے ہوتے ہیں, صرف ایک ٹائپ نہیں. And then it also gives you vitamin A, vitamin C, B6, B12, niacinamide, biotin, chromium, zinc, so many things in it. یہ بیلنس میل کی بات کر رہی ہیں؟ جی بیلنس. تو یہ آپ نے جب اپنے میل سے پہلے یہ لے لینا ہے. بہت امپورٹنٹ, ایکولی امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ جب آپ انٹرمیڈیٹ فاسٹنگ کرتے ہیں تو پھر آپ اپنا فاسٹ کھولتے کیسے ہیں. جب تک مجھے یہ ساری چیزوں کی نالج نہیں تھی اور میں نے نہیں ریسرچ کیا ہوا تھا اور پڑھا ہوا نہیں تھا, تو مجھے لگتا تھا کہ اب میں نے فاسٹنگ کر لی ہے, اب میں چاہے جو مرضی کھاؤں وہ بس کوئی فرق نہیں پڑے گا بیکاز میں اتنے گھنٹے تو بھوکی رہی ہوں. That's not the case. جو پہلی چیز آپ اپنی باڈی کو فیڈ کرتے ہیں آفٹر فاسٹنگ وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر فاسٹنگ کے بعد اپنے آپ کو آپ نے بہت بڑی انسولین اسپائک دے دیا تو پھر وہ کی فاسٹنگ آپ کی ضائع ہو جاتی ہے رائٹ. سب سے پہلے آپ فائبرز اپنی باڈی میں ڈالتے ہیں اور پورے منرلز اور وائٹامنز اپنی باڈی میں ڈالتے ہیں. ڈو دیٹ ایوری سنگل ڈے, آپ بہت زیادہ اچھے ریزلٹس دیکھیں گے. جن لوگوں کو PCOS ہے, آرتھرائٹس ہے, آرتھرائٹس ود ان منتھس غائب ہو جاتا ہے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ اگر آپ روز جوائنٹ پین اور تکلیف سے اٹھ رہے ہیں اور روز آپ پین کلرز کھا رہے ہیں اور آپ 2 سے 3 مہینے یہ چیز یوز کریں گے اور آپ کی گولیاں چھوٹ جائیں گی اور آپ کی جسم سے درد ختم ہو جائے گا, آپ کی ڈائبٹیز ختم ہو جائے گی, ریورس ہو جائے گی. اچھا, ہماری باڈی میں یہ ایبلٹی ہے, پر کیونکہ ہم کھانا نہیں روکتے ہیں, ہم آپ کی بات نہیں کر رہے ہیں. ارشد صاحب کو نکال کے because I remember ارشد صاحب کتنا کھاتے ہیں اور ایکسیپشنل کیسز نکال کے. تو اکثر ہم لوگوں کا ہر چیز میں کھانا, کوئی شادی ہے تو کھانا, کوئی گزر گیا ہے تو کھانا,
کوئی آ رہا ہے تو کھانا, کوئی جا رہا ہے تو کھانا ہی کھانا ہے ہر طرف, رائٹ. تو وہ جو ہماری عادت ہے نا بہت زیادہ کھانے, اتنی کھانے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے ہماری باڈی کو. تو یہ اس عادت میں سے آپ کو نکالے گا, زندگی بڑی آسان ہے اب میرے لیے. مجھے صبح اٹھ کے ناشتے کی جو ہے وہ فکر نہیں ہوتی ہے کہ مجھے ناشتہ کرنا ہے. اٹھتے ہی ماٹے پیا and I'm good to go. اچھا یہ کس طرح پیتے ہیں؟ میں اچھا یہ باٹل لایا ہوں کہ دکھانے کے لیے. Right, so this is a 16 ounce water bottle, right. آپ نے اس کو ساشے کو کھولا, اس میں ڈالا, you can shake it and پی لے, that's it. پیتے رہیں اس کو آپ سلولی سپ آن کریں, جس طرح آپ کافی لے کے بیٹھ جاتے ہیں یا چائے آئسڈ کافی اگر ڈرائیو کر رہے ہیں گاڑی میں رکھ لیں سائڈ پہ, that's how it goes. yeah, 1-2 گھونٹ بھرے اور ہاں آپ کو خود فیل ہوگی 1-2 دنوں میں وہ انرجی جو آپ کو یہ چیز پرووائڈ کر رہی ہوتی ہے, آپ کو اچھا لگے گا. آپ کو کچھ دنوں میں کافی کی ضرورت نہیں رہے گی, چائے کی ضرورت نہیں رہے گی, اور یہ بڑی کلین انرجی جو ہے آپ کو دیتا ہے. تو آپ نے بتایا کہ جب یونیمیٹو کے ساتھ تو یہ اور بیلنس میل کے ساتھ اس کے ہیف جتنا پانی لے گی. جی, سو اس کے لیے آپ کو 8 ounces چاہیے, ہاف آف دس بوٹل. لیکن جب آپ آرڈر کرتے ہیں وہ گیو یو گائز دا نمبر ایز ویل, جہاں پہ آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ناظرین یہ نمبر ہے ان کا, اسما صاحبہ کا, تو آپ ان کو کال کر کے اس پروڈکٹ کے بارے میں مزید کوئی انفارمیشن پوچھ سکتے ہیں. ایبسلیوٹلی, آئی نو بہت سارے کوشچنز ہوں گے لوگوں کو. دا نمبر از 516-665-1707. تو اوکے 516-665-1707. یہاں پہ آپ مجھے کال کر کے زیادہ ڈیٹیل پوچھ سکتے ہیں. جس کو بھی ہائی کولیسٹرول ہے, ہمارے گھروں میں ہر کسی کو ہائی کولیسٹرول, ایون اف یو آر تھن, آپ کو پھر بھی ہائی کولیسٹرول. یہ نہیں کہ میں تو پتلی ہوں یا میں تو پتلا ہوں. آپ کو پتلے لوگوں کو بھی ہارٹ اٹیکس ہوتے ہیں, اینڈ دیٹ از بیکاز آف ہائی کولیسٹرول, رائٹ. تو اور اینی آف دیز ڈیزیزز, جسٹ گیٹ ان ٹچ ود می, I'll talk to you, I'll listen کہ کیا مسئلہ ہے, and we'll tell you how to use this product for that reason. اور یہ آپ نے کھانے سے پہلے لینا ہے. This you have to drink fast because یہ thicken up ہو جاتا ہے. سو آپ نے اس کو پانی میں ڈالنا ہے, شیک کرنا ہے, اور بالکل اسی وقت پی جانا ہے. اس کو آپ رکھ نہیں سکتے بیکاز سو مینی فائبرس, یہ بالکل جیل بن جاتی ہے. اور یہ جیل ہی ہے جو آپ کے اسٹمک کے اندر جا کے یہ 7 times ایکسپینڈ ہوتی ہے, رائٹ. اور اس کے بعد آپ کے پاس نیچرلی کھانے کی جگہ تھوڑی رہ جاتی ہے, اور آپ تھوڑا کھانا کھائیں گے کمپیئر ٹو جب اگر آپ 2 روٹیاں کھاتے ہیں تو آپ ایک میں یو بی ڈن. ٹھیک ہے. اور وہ سارا فائبر جو ہے آپ کے کاربوہائیڈریٹس اور فیٹس جو ہم کھا رہے ہوتے ہیں, موسٹ آف دا ٹائم ہمارے کھانوں میں کاربس ہیں, تو وہ ان کو ایک کوٹنگ دیتا ہے جس میں وہ سلولی آپ کی شوگر کو امپیکٹ کرتے ہیں. ایک دم آپ کی شوگر نہیں اوپر لے کے جاتے جب فائبرز مکس ہوئے ہوتے ہیں آپ کے کھانے کے ساتھ. اسی لیے ہمیشہ کہتے ہیں کہ پہلے سلاد کھانے چاہیے, پھر آپ اپنے پروٹینز کھائیں, اور پھر آپ اپنے کاربس کھائیں. ہم لوگ تو ہم الٹا کرتے ہیں, پہلے سالن والے روٹی چاول سالن, سلاد ایسے ہی 1-2, ہاں وہ ہمارے ہمیشہ اینڈ میں رہ جاتا. سو اور بیکاز ہماری یہی عادتیں ہیں, ہم اس سے باہر نہیں نکل سکتے. دیٹ از وائی دیز ٹو ہیلپ ریئلی ریئلی. یہ خراب عادتیں, خراب کا لفظ رکھا کریں. بالکل یہ خراب عادتیں ہیں, آنیسٹلی یہ خراب عادتیں ہیں. ناظرین ویلکم بیک. پروگرام ہم نئے سال کے حوالے سے پیش کر رہے ہیں. اسما وان صاحبہ میرے ساتھ ہیں. ہمارے بہت ہی محترم ہیں ہمارے مصباح الحق صاحب نیو جرسی سے. آپ ہمارے ہر پروگرام میں شرکت فرماتے ہیں اور اس وقت فون کال پہ موجود ہیں. مصباح الحق صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی مہربانی جناب. میرے ساتھ زمانے پہ آپ سے بات ہو رہی ہے, اور آپ کے جو مہمان ہیں ان کو ہمارا بہت بہت مدبانہ سلام کیجیے گا. جی وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ کیسی ہیں اسما جی آپ؟ جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. آپ کو تھوڑی سی ایک بات بتاؤں. اسما صاحبہ ایک پروڈکٹ لے کے آئی ہیں, اور یہ صحت اس سال نئے سال کے جو ریزولوشنز جیسے لوگوں نے مختلف سوچا ہوتا ہے, تو اگر ہیلتھ اپنے آپ کو ایک اچھی ہیلتھ کے ساتھ زندہ رہنا ہے, بالکل توانائیوں کے ساتھ, تو یہ کچھ پروڈکٹ ہے ان کے پاس, 1-2 چیزیں ہیں, تو یہ بعد میں آپ کو شیئر بھی کریں گے.
اور انشاءاللہ تو جی تو ہیلتھ کے معاملے میں جی ایک کوٹیشن تھا جی جی وہ اکثر لوگ پڑھا کرتے ہیں کہ if wealth is lost nothing is lost. جی If health is lost something is lost. If character is lost everything is lost. صحیح بات ہے. تو کریکٹر کا ایک حصہ ہونا چاہیے ہیلتھ کو جی اور صحت بہت ضروری چیز ہے. اور میرا کہنا یہ ہے چونکہ میں دور سے آپ سے گفتگو کر رہا ہوں کہ ایک فون کا رشتہ ہے جو سب سے سستا ہے. بے شک آنا بھی نہیں پڑتا جانا بھی نہیں پڑتا اور آواز کا میٹھا پن ہونٹوں سے رشتہ ہے. واہ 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 واہ. جو پرخلوص ہے وہ صرف ایک کلک اوے فرام دی کالر اور یا ریسیور. جی لیکن ہمارے یہاں لوگ اتنے مشغول ہیں کہ ان کے شوق تو مرنے کا ہے لیکن زہر کھانے کا وقت نہیں. صحیح کہہ رہے ہیں. تو اس لیے فون پہ ضرور رابطہ رکھیں جو بھی ہیں. بے شک. اگر والدین ہیں تو والدین تو آپ کو ملیں گے نہیں کبھی. ان کو جو ہے ان سے رابطہ رکھیں اور لوگوں سے بھی رابطہ رکھیں. اور چونکہ اسما صاحبہ لے کے آئی ہیں آپ کے لیے جی صحت کے کچھ فارمولے ہیں. جی بالکل. کچھ باتیں ہیں کیونکہ صحت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. آپ دیکھیے آج محمد رفیع صاحب زندہ ہوتے تو 100 سال کے ہوتے. جی 1924 میں پیدا ہوئے تھے وہ. راج کپور صاحب بھی 100 سال کے ہوتے. جی اور بہت سے لوگ ہیں. دسمبر کا مہینہ سب سے بڑھ کر ہمارے محترم بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح صاحب بے شک رحمۃ اللہ علیہ یوم ولادت 25 دسمبر ہے. جی بے شک. اور وہ تو بڑی معتبر شخصیت ہے ہم لوگوں کے لیے. جی جی آخری وقتوں میں انہوں نے کام کر کر کے اپنی صحت کو جو ہے جی وہ بالائے طاق رکھ دیا تھا. اس لیے ہمیں ان کی بہت ضرورت تھی لیکن صحت نہ ہونے کی وجہ سے وہ ہمیں ان کو یہ نقصان اٹھانا پڑا. اس لیے صحت بڑی دولت ہے یہ کہا جاتا ہے. اور اب آپ اپنے پروڈکٹ کے بارے میں بتائیے پھر میں آپ کو دسمبر پر ایک نظم سناؤں گا. یہ اچھی بات ہے. ہم آپ کو پروڈکٹ شیئر کر دیں گے یہ پروگرام بھی. اور دسمبر کی نظم ضرور سنائیے اس وقت کیونکہ ہمارے دیکھنے والے جو ہیں دسمبر کے مہینے میں ہمیں سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں. بالکل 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 بالکل. جی ہماری ایک بہت بوڑھی خاتون تھی فیملی میں دادی سمجھیے. وہ جب نیا سال آتا تھا اس سے پوچھتے سے دادی کچھ کہیے. جی تو کہتی تھی پرانا سال غارت ہو نیا سال مبارک ہو. بات تو صحیح ہے. آپ اس کو مانے یا نہ مانے بات تو صحیح ہے. ہاں تو اس لیے پچھلے سال کو بھول جانا چاہیے. اس میں جو کوتاہیاں ہوئی ہیں ان کو جو ہے وہ بھول جانا چاہیے. جو آپ کو نقصان ہوا ہے شخصیت کی صورت میں اس کا ازالہ تو نہیں ہو سکتا لیکن ان کے لیے مغفرت کی دعا ضرور کریں. تمام اہل قبور کے لیے مغفرت کی دعا ضرور کریں. جی بے شک بے شک. اس لیے کہ ہمیں بھی مرنا ہے. بے شک آمین. اچھا ایک دعا میں دیکھ رہا تھا انٹرنیٹ پہ کہ وہ ایگزیکٹ وہ لفظوں کی بندش جو ہے میں بھول گیا لیکن اس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ اے اللہ وہ سکھ جو پچھلے سال ہمارے نصیب میں نہیں تھے اس سال ہمارے نصیب میں لکھ دے عطا کر. اور دیکھیے آپ کے کاوش ٹی وی کے حوالے سے مجھے میر صاحب بہت یاد آتا ہے. ہاں جی میر صاحب بہت غنیمت تھے. بہت تبرک تھے آپ کے لیے. جی بے شک. اور آپ کے تمام گیسٹ جو ہیں زیادہ تر جو گیسٹ آتے گئے وہ انہیں پہچانتے ہیں. جی بے شک. اور پہچانتے تھے اور ان کی مغفرت کی دعا ضرور کریں. جی تو دسمبر کے حوالے سے کچھ اشعار یہ ہیں. جی بسم اللہ. اور اسما جی کے لیے ہے خاص کر. جی جی ضرور. پچھلے برس تم ساتھ تھے میرے اور دسمبر تھا. واہ. مہکے ہوئے دن رات تھے میرے اور دسمبر تھا. واہ. چاندنی رات تھی سرد ہوا سے کھڑکی بجتی تھی. جی.
इन हाथों में हाथ थे मेरे और दिसंबर था, वाह और बारिश की बूंदों से दिल पे दस्तक होती थी, वाह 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 सब मौसम बरसात थे मेरे वाह और दिसंबर था, वाह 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 और धीरे धीरे भड़क रही थी आतिशदान की आग। ये उन लोगों के लिए है जिनके घरों में फायर प्लेस है, जी जिनके घर में नहीं है, जैसे हमारे घर में नहीं है तो हम तो जो है बेगम का जो गुस्सा है उसी से ताप लेते हैं। हाय हाय धीरे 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 भड़क रही थी आतिशदान की आग, भीगी जुल्फें, भीगा आंचल, वाह नींद भरी थी आंखों में, जी। कुछ ऐसे हालात थे मेरे, वाह और दिसंबर था, और दिसंबर और दिसंबर था। वाह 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 दिसंबर का ये महीना अभी भी बाकी है, 2 जी दिन। जी बिल्कुल सबको बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत। और मैं अर्ज करना चाहूँगा, सॉरी कतकलामी की माफ़ी चाहता हूँ जी जी कि भाभी जान से तो मैं मिला हुआ हूँ, और वो आपने जो गुस्से की आग तापने क्या कहा, मुझे नहीं लगता, वो तो बड़ी मासूम शख्सियत है। और आतिशदान की आग का लुत्फ वही उठाता है जो जी। आतिशदान के करीब हो। ये भी है ये भी है, ये भी है। लेकिन अस्मा जी का जो प्रोडक्ट है जी। उसके बारे में आपने मुझे बताया था, जी। और मैं दुआ करता हूँ जी। और मेरी ये ख्वाहिश है कि लोग उस हवाले से इन ऐलानात को गौर से सुने और जी। अपनी जिंदगी में शामिल करें, जी बेशक इसलिए कि जिंदगी में सेहत न हो और उसकी अलामतें न हो जी तो कुछ लुत्फ नहीं आता। बेशक बेशक। बेशक बेशक तो बेशक। बहुत बहुत शुक्रिया अस्मा जी, आप काविश टीवी पे हमारे अवान साहब की काविशें जो है वो रंग लाती हैं, आपको नए नए खुशनुमा गेस्ट आते हैं। आपको तो हमारी आपको बताऊं कि अस्मा अवान साहिबा जो हैं, काविश टीवी जब स्टार्ट हुआ था तो उसकी पहली बाकायदा होस्ट रही हैं, काफी अर्से तकरीबन 6 साल हमने हाँ बैठे जी काम। तकरीबन। और फिर ये कि चूंकि फिर इनकी रिहाइश ज़रा दूर हो गई, माशाल्लाह उन्होंने, अल्लाह ताला ने इनको एक घर बाय करने का मकाम बख्शा जो जी जी। तो दूरी से वजह से ये बाकायदा प्रोग्राम में नहीं, लेकिन देखेंगे आइंदा, कोशिश करेंगे कि इंशाल्लाह कभी कभी जो है प्रोग्रामों में आइंदा शामिल। जी, तो मोहम्मद रफी साहब ने कहा है कि वो जब याद आए, बहुत याद आए, बहुत याद आए जी हमें जिंदगी के अंधेरों में हमसे जी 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 बिल्कुल। बहुत बहुत बड़ी खुशी हुई आपसे बात करके, बहुत अच्छा लगा आपको सुन के भी। तो अपना बहुत ख्याल रखिए मिसबाहुल हक साहब, और हैप्पी न्यू ईयर आपको और आपकी फैमिली को और तमाम देखने वालों को। मैं बहुत बहुत शुक्रिया आपका मुझे वक्त देने का और ऑन एयर लेने का। नहीं नहीं, आपका बहुत शुक्रिया। आप जज्बे को भी कायम रखे, आपके टेलीविजन को भी कायम रखे और आपके गेस्ट को भी कायम रखे। आमीन आमीन। आमीन। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया, बहुत नवाज़े। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी अच्छा, बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई मिसबाहुल हक साहब से भी, और बड़े जिंदा दिल इंसान, जिंदा दिल जी। हाँ। बेशक बेशक। और बड़े हाँ खुशियां बिखेरी हैं हाँ। थोड़ी देर में हमें काफी हंसा दिया। आई एम श्योर हमारी ऑडियंस भी इंजॉय जी, करेगी जी, जी। इसको। अच्छा, वो जो बाकायदा आर्टिस्ट, वो लोग जो हंसाते हैं प्रोग्रामों में आके, राइट, तो वो ये होते हैं कि इस चीज, वो जो होता है ना कि हम अपने ऊपर जब तक कोई मजाक ना करें, राइट, अपने आप को एक बेवकूफ सा इंसान बनाएं या इस तरह की चीजें, वो खुशी से करके, यानी इस तरह से उसको बर्दाश्त करते हैं, राइट, अपने आप को मार के। राइट, हाँ बिल्कुल, है कि नहीं? तो यूं होता है, और फिर वो कॉमेडियन कहलाते हैं, है कि नहीं? बिल्कुल जी, बिल्कुल। जैसे रंगीला वो इंसान और गधा, अपने आप को गधा बना दिया उन्होंने। राइट।
اور یہ برداشت کرنا ویسے کافی مشکل کام ہے. بہت مشکل ہوتا ہے. صرف ایکٹنگ آپ کر رہے ہوتے ہیں لیکن آخر پہ آپ اپنی ذات کے اوپر لے رہے ہوتے ہیں سارا کچھ. تو بے شک بے شک. تو میں دیکھیے میں بھی اپنی ذات پہ لیتا رہا تو اسی لیے میرا وزن نہیں بڑھا, میرا سلم سمارٹ رہا. نہیں, آپ نے اپنی ذات سے کھانا بہت دور رکھا ہوا ہے. اس لیے مجھے ابھی بھی یاد ہے ہم ریکارڈنگز کرتے ہوتے تھے تو صبح سے لے کے شام تک ارشد صاحب نے کچھ بادام کھائے ہوتے تھے. جی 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 جی. اور وہ حافظہ قائم رہتا تھا اور بس وہ اس پہ چل رہے ہوتے تھے. تو آپ جیسے جو ہے حالات وہ بہت تھوڑے لوگوں کے ہیں. ہم میں سے بہت سارے ایسے ہیں جو کھانا کھاتے ہوئے رکے ہر 3-4 گھنٹوں کے بعد کچھ نہ کچھ کھا رہے ہوتے ہیں. خیر, کال پہ ایک بات بار بار ہوئی اور مجھے لگا کہ وہ ایک غلط فہمی نہ بن جائے کہ یہ اسما جی کا پروڈکٹ ہے. I just want to say کہ یہ پروڈکٹ دنیا کی 60 کنٹریز میں اویلیبل ہے. اچھا. It's tested of course ان ساری 60 کنٹریز کے فوڈ ڈپارٹمنٹس نے اس کو اپروو کیا ہے اور it's been tried and tested with many research centers in United States. FDA سے اپروو ہے, کینیڈا ہیلتھ سے اپرووڈ ہے. سو یہ میرا پروڈکٹ نہیں ہے, یہ ایسا کچھ نہیں ہے تو میں نے اپنے کچن میں کوئی ریسیپی کھول لی ہو. یہ پوڑیاں نہیں ہیں, حکیم کی پوڑیاں نہیں ہیں. یہ بہت ہی ریسرچڈ اور ٹرائڈ اینڈ ٹیسٹڈ, لائک کلیولینڈ یونیورسٹی, ہارٹ ایسوسیشن اینڈ کینسر ایسوسیشن آف یونائٹیڈ اسٹیٹس سے اپرووڈ ہیں. سوری, معافی چاہتا ہوں. حکیم کی پوڑیاں سے میرا مطلب تھا جو نام نہاد حکیم ہوتے ہیں. ویسے تو جو حکیم ہے, اور یہ ایکچولی آپ سمجھ لیں یہ حکیموں والا ہی کام ہے. اچھا. بیکاز یہ ایسی چیز ہے کہ اس سے آپ کو نقصان نہیں ہوگا. یہ نیچرل اور پلانٹ بیسڈ, صرف پلانٹ سے چیزیں لی ہوئی ہیں. اب اس فائبر کے اندر جو ایک چیز مجھے ہمیشہ بڑی انٹرسٹنگ لگتی ہے, بیکاز میری دادی مجھے ہمیشہ کہتی تھی وہ اتارا مت کرو, وہ کھایا کرو. اورنج جب چھیلتے ہیں تو میں چھوٹے ہوتے اس پہ ایک وہ جو وائٹ چیز ہوتی ہے نا وہ اتارتی تھی. وہی فائبر ہے, وہی فائبر ہے, اینڈ اٹ ہیز دیٹ. تو ہم اتنے کس طرح کے فائبرز ہم کھا رہے ہوتے ہیں. ہمارے تو آٹے چاولوں میں سے بھی ان کو وائٹ کر دیا ہے سب کچھ, برانڈ نکال کے بیچ میں سے, بیکاز وہ فائبر ہوتا ہے. تو یہ پروڈکٹ میں ایک دفعہ پھر کہوں گا کہ اگر آپ نے اس کو ٹرسٹ کرنا ہے تو آپ ان کو اس نمبر پہ, یہ نمبر پھر بولیے, 516-665-1707. ہاں, اس نمبر پہ کال کرنے سے یہ ہوگا کہ کچھ جو بھی کوشچن آپ کے ذہن میں کچھ سوال ہیں اور کچھ ضروری بات اگر انہوں نے بتانی ہے, کیونکہ فرسٹ ٹائم جو بندہ استعمال کرتا ہے, اور خاص طور پہ وہ آپ جہاں سے آرڈر کریں گے وہ ایک ویب سائٹ ہے, لیکن یہ کہ اس پہ آپ کہاں پہ جا کے کیا کرنا ہے, کیونکہ آپ زیادہ اپنے پیسے ویسے لوز نہ کریں, ایک تاکہ مناسب چیز آپ کو ملے اور تاکہ جو مقصد ہے وہ پورا ہو, صحت سب کی اچھی ہو. مجھے لگتا تھا کہ اس سال, نئے آنے والے سال میں اگر میری طرف سے کسی کو کچھ مل سکتا ہے اور وہ اچھی صحت کی صورت میں ہے تو وائی ناٹ شیئر دس ود آور ہول ویورشپ, اور لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے اس پروڈکٹ کے بارے میں. اور یہی ریزن تھا کہ ہم نے نئے سال کے وقت یہ, کیونکہ اب بہت سارے لوگ یہ نئے سال کی ریزولوشن لے کے چلیں گے کہ ویٹ لوز کرنا ہے یا ہیلدی ہونا ہے یا ہیلدی کھانا ہے, تو آئی تھنک یہ بہت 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 فائدہ مند چیز رہے گی آپ کے لیے. ایک نغمہ نرما مہرا نے گایا اور بڑا ہٹ ہوا تھا, تو صبح دی پاک ہوا ورگا, تو آندے جاندے سا ورگا. تو وہ جو صبح کی تازہ ہوا ہوتی ہے, جب اس نے وہ گانا گایا تو یقین کریں اس وقت پھر دھیان گیا کہ کیوں کہا جاتا ہے کہ صبح صبح اٹھا کرو, ہے کہ نہیں؟ رائٹ, صبح صبح اٹھو, باہر جاؤ, کام کرو, اور وہ یہ نیچرل چیزیں جو نیچرل ہوا ہے, جو صبح کے 7 منٹ جب سورج نکلتا ہے اس کے بعد جو 7 سے 11 منٹ کی جو لائٹ ہوتی ہے نا, وہ ایکچولی آپ کو وائٹامن ڈی دیتی ہے. اور وہ وائٹامن ڈی وہ نقصان دہ نہیں ہوتی ہے, وہ صاف سن لائٹ ہوتی ہے. پر ہم میں سے کتنے لوگ, ہم میں سے کئی لوگ اس ٹائم سو رہے ہو, سونے جا رہے ہوتے ہیں, اس وقت نیند اتنے مزے میں. رائٹ, یہ نیچرل چیزیں ایکچولی ہم اس کے بارے میں پڑھیں تو بڑا کچھ سمجھ آتی ہے. ایک بہت زبردست چیز ابھی میں نے جو ریسرچ پڑھی ہے کہ ہماری باڈی پہ جو ایچ ایکسٹرا پاؤنڈ ہوتا ہے نا, ہمارے ہارٹ کو اس ایکسٹرا پاؤنڈ کے لیے پمپ کرنے کے لیے بلڈ
6 miles जितना ब्लड पंप करना पड़ता है. अच्छा. तो अब आप खुद सोच लें कि आप कितने ओवर वेट हैं और उसको टाइम 6 कर लें. इसीलिए जैसे ही हम वेट कम करते हैं हमारी एनर्जी ज्यादा हो जाती है, हम अच्छा फील करना शुरू कर देते हैं. बिकॉज हार्ट को उतनी कम मेहनत करनी पड़ती है, ऑक्सीजन उतनी ज्यादा आपकी जरूरी ऑर्गन्स तक पहुंचती है. सो you know. तो चलिए जाते जाते नाज़रीन आपसे और अस्मा साहिबा से अब इजाज़त, और आप जाने और नया साल जाने है कि नहीं. लेकिन आपको ये नगमा मेहरा का ये नगमा भी सुनाते हैं, तो सुहादी पाक हवा वर्गा, और जिए और अल्लाह ताला खुश रखे ताकि हम और जिए और जीने दें जी. राइट. काविश टीवी से रब्ता रखें, देखते रहें हम आपको अच्छे अच्छे प्रोग्राम. आइंदा पाकिस्तान की लम्हा बलम्हा बदलती हुई सियासत पे भी हम नए प्रोग्राम लेके आ रहे हैं, और आप वो भी देखेंगे, एंटरटेनमेंट और दीनी तालीमात के साथ साथ. तो एक दफ़ा फिर आप सब से इजाज़त और अल्लाह हाफिज़. अल्लाह हाफिज़.